اپنا ایک شعر مولا کائنات کے لیے حاضر خدمت ہے. چکر لگا کے دیکھ لو سارے جہان میں, چکر لگا کے دیکھ لو سارے جہان میں, مدح علی کو پاؤ گے تم ہر زبان میں. او تیرا رجب کی صبح نزول علی ہوا, تیرا رجب کی صبح نزول علی ہوا. مالک کی حیثیت سے خدا کے مکان میں, مالک کی حیثیت سے خدا کے مکان. بس یہ آخری چار مصرے ملاحظہ فرمانا غدیر کے سلسلے میں ایک صلوات آپ حضرات ہو رہے ہیں. ان میں بھی قرآن